أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رافع الدرجات اللهم يا شافي الأمراض اللهم صل على محمد وآله وصحبه وبارك وسلم وصل عليك السلام عليكم تمام ویورس کو دیکھنے والوں کو فردوس جمال کا سلام پہنچے میری حالت کے بارے میں سب لوگ جانتے تو ہیں ہی لیکن الحمدللہ میرا علاج ہو رہا ہے لیکن جن عناصر نے اور چاہے وہ پولیٹیکل ہیں یا جو بھی ہیں انہوں نے میری خدا نخواستہ مرنے کی خبر دی ہے ان کے لیے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں اور بتا رہا ہوں کہ الحمدللہ ابھی میں زندہ ہوں اور انشاءاللہ جتنی میری زندگی اتنی میں گزارنی ہے تو اس لیے آپ فکر مند نہ ہوں جن لوگوں نے ریاست پاکستان حکومت پاکستان کے ایک جیسچر کو ایک گڈ ویل جیسچر کو کہ انہوں نے اپنے ایسٹ کو ریاست نے پاکستان کے وزیر اعظم نے ایک فنکار کو بچانے کے لیے اس کی علاج کے لیے ریاست نے اگر ایک قدم اٹھایا ہے تو یہ بڑا احسن قدم ہے اور ٹھیک ہے زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں جتنی زندگی ہوتی تو گزارنی ہے لیکن کم از کم پہلی بار ریاست نے اس لیول پر ایک فنکار کی پذیرائی کی ہے کہ ایک اسٹیٹ ایڈوائزر کو بھیجا ہے اور ایک اسٹیٹ منسٹر مریم اورنگزیب صاحبہ نے اس میں جو ایفرٹ کی ہے ان کی خواہش ہے اور وزیر اعظم پاکستان جناب شہباز شریف نے جو ایک جسر کیا ہے میری علاج کے لیے جو کچھ کیا ہے میں ان کا شکر گزار ہوں اور اگر اس اسٹیٹ بلکہ ڈیپ اسٹیٹ کی اس جیسچر یا اس عمل سے کسی سیاسی پارٹی کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ان کو سیاسی نقصان پہنچ رہا ہے تو اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے آپ کو میری موت کی خبر نہیں دینی چاہیے تھی چونکہ ہو سکتا ہے میری موت کی خبر آپ کی سیاسی موت ہو ما علینا الا البلاغ